فبأي آلاء ربكما تكذبان. بہرحال میں نے تو یہی دیکھا ہے کہ حضور پاک نے کبھی بد دعا نہیں فرمائی الا قلیل، دو تین موقع ہیں جہاں آپ نے بد دعا فرمائی. ایک تو کوئے مکے والوں کے لیے اللہم علیہم سنین کا سنی یوسف، کہ اللہ ان پہ قحط مسلط کر، اور ایک آپ نے ابی لہب کے بیٹے کے لیے دعا مانگی تھی جس نے حضور کی طرف تھوکا تھا اور آپ کی بیٹی کو طلاق دی تھی، اس کے لیے حضور نے دعا مانگی تھی کہ اللہم مسلط علیہ کلبن من کلابک، جنگل کے کتوں میں سے کوئی کتا ہے اس پہ مسلط کر. اور ہوا بھی وہ، سمجھ میں گیا تو ایک شیر نے چھلانگ لگا کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. یہ بد دعا کی تھی. اسی طرح ایک دو اور مقامات ہیں جہاں حضور مجبور ہو گئے کہ اللہم لعن الکفرۃ والفجر، اللہ مکے والوں پر لعنت بھیج جن نے ہماری نمازیں بھی قضا کرا ڈالی ہیں، ورنہ اور زیادہ بھی. اگر ہم اکیلے ہیں نماز میں تو اذان بھی دے سکتے ہیں، تکبیر بھی کہہ سکتے ہیں. غلاف کعبہ کو پکڑ کے دعا کرنا منع ہے. مقام ابراہیم کو ہاتھ لگانا یا چومنا بدعت ہے. غلاف کعبہ کو رومال یا کپڑے لے جا کے مس کرتے ہیں، بالکل بدعت ہے. مقام ابراہیم یا رکن یمانی کا حوالے دینے کی کیا ضرورت ہے؟ جب اللہ کہتے ہیں مجھ سے براہ راست پکارو تو تم پھر پتھروں کو درمیان میں لا رہے ہو. وضو کے بعد دان سے خون نکل آئے، اگر وضو خون اتنا ہو کہ بہ جائے پھر دوبارہ وضو کریں. مجرب ہی ہے استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. رمضان المبارک میں ہی زکوٰۃ ادا کریں، کوئی ضروری نہیں، سال بھی دے سکتے. مارا رمضان میں 70 گنا ثواب بڑھ جاتا ہے، لیکن اگر آپ سارا سال تھوڑا تھوڑا دیتے ہیں تب بھی جائز ہے.